السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد برادران اسلام پردہ نشین خواتین ماں بہنوں اللہ سبحانہ وتعالی نے ہماری آپ کی قیامت تک آنے والے اور عالم میں بسنے والے ایک ایک انسان کی مرد ہو یا عورت ایمان والے مرد ہو یا عورت تمام کی کامیابی صرف اور صرف مکمل دین پر رکھی ہے کامل اور مکمل دین پر چلنے میں رکھی ہے جس کی زندگی میں کامل مکمل دین ہوگا اللہ سبحانہ وتعالی اس کو دونوں جہاں میں کامیاب فرمائیں گے اور جس کی زندگی میں کامل مکمل دین نہیں ہوگا اللہ کا اس سے کوئی وعدہ نہیں ہے۔ کامل مکمل دین ہماری زندگی میں کیسے آ جائے اس کے لیے اللہ کے راستے میں نکل کر اور نکال کر ان چند صفاتوں پر عمل مشق کی اور کرائی جاتی ہے جن میں سے سب سے پہلے ایمان ہے۔ ایمان کا بول ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ دوسری صفت نماز، تیسری صفت علم و ذکر ہے، چوتھی صفت اکرام مسلم ہے، پانچویں صفت اخلاص نیت ہے، چھٹی صفت دعوت و تبلیغ ہے۔ ان چھ صفات کو اپنی زندگی میں لانے کے لیے تین تین لائن کی محنت ہے، دعوت کے ذریعے سے، دعا کے ذریعے سے اور عملی مشق کے ذریعے سے اس کو اپنی زندگی میں لانا ہے۔